قومی ٹیم کی ناقص پرفارمنس کی وجوہات کیا تھیں؟ کوچز کی انکشافات سے بھرپور رپورٹ سامنے آ گئی۔ رپورٹ میں چند کھلاڑیوں کا رویہ نان سیریس قرار، شاہین شاہ کے خراب رویے کی بھی شکایت۔ وہاب ریاض اور منصور رانا نے شاہین شاہ کو روکا نہ سمجھایا۔ گیری کرسٹن اور اظہر محمود نے کھلاڑیوں کی ایک دوسرے کے خلاف لابی کا بھی ذکر کیا، کہا کھلاڑی ایک دوسرے کے خلاف پلاننگ کرتے رہے، بدنام ٹیم ہوتی رہی۔ رپورٹ کی روشنی میں قومی ٹیم کی سرجری وہاب ریاض اور منصور رانا کو ہٹا دیا گیا۔ مخصوص نشستوں کا کیس سننے والے فل کورٹ ججز کا اجلاس آج طلب۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سمیت 13 ججز کورٹ آرڈر پر مشاورت کریں گے۔ سپریم کورٹ نے گزشتہ روز سماعت مکمل ہونے کے بعد فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ £190 ملین ریفرنس، سابق وزیر دفاع پرویز خٹک کے بیان ریکارڈ کرا دیا۔ بنی گالا کے پٹواری پر جرا بھی مکمل۔ احتساب عدالت کے جج محمد علی وڑائچ نے سماعت 13 جولائی تک ملتوی کر دی۔ حکومت کا 5 وزارتوں کے ذیلی اداروں کی ڈاؤن سائزنگ کا فیصلہ۔ کابینہ نے پی ڈبلیو ڈی کا محکمہ ختم کرنے کی باضابطہ منظوری دے دی۔ وزیر اعظم میاں شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس۔ وزیر اعظم کی سخت معاشی حالات میں کفایت شعاری پلان پر کام تیز کرنے کی ہدایت۔ بجلی بلوں پر ریلیف کے لیے فوری اقدامات کا حکم دیا۔ فون ٹیپ کرنا قومی سلامتی کے لیے ضروری، خواجہ آصف نے فون ٹیپنگ کی حمایت کر دی۔ وزیر دفاع کا انڈیپینڈنٹ اردو کو انٹرویو، بولے ملک میں دہشت گردی کے خلاف جنگ چل رہی ہے، سب کو فون ٹیپنگ کی سپورٹ کرنی چاہیے۔ پی ٹی آئی کے اعتراض کرنے والے لوگ بانی کے فون ٹیپنگ پر بیانات بھی سن لے، وہ کہتے تھے ان کے فون بھی ٹیپ ہوتے تھے، اس وقت بانی کا اسٹیبلشمنٹ سے معاشقہ چل رہا تھا۔ اسلام آباد سیکٹر H9 کے اتوار بازار میں لگی آگ شدت اختیار کر گئی۔ 300 سے زائد دکانیں شعلوں کی زد میں۔ فائر بریگیڈ کی 10 گاڑیاں، 60 فائر فائٹرز امدادی کاموں میں مصروف۔ مظفرآباد میں ہولناک حادثہ، دیولیا کے مقام پر جیپ کھائی میں جا گری، ایک اور زخمی دم توڑ گیا۔ جاں بحق افراد کی تعداد 14 ہو گئی، 4 زخمی اسپتال منتقل۔ اور اسلام آباد، راولپنڈی میں موسلا دھار بارش، نالہ لئی کے اطراف اور نشیبی علاقوں میں ریسکیو اہلکار تعینات۔ گجراوالہ میں آندھی اور تیز بارش، حبس کی چھٹی ہو گئی۔ جہلم میں بارش کے بعد نشیبی علاقے زیر آب۔ ہری پور میں ندی نالوں میں تغیانی، سیلابی ریلے کے باعث سڑکیں بند، سینکڑوں دیہات کا رابطہ کٹ گیا۔